बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। पंजुम जमात के लिए माहौल का मुताला हिस्सा अव्वल में आज के सेशन में हमारा मौजू है नक्शा हमारा साथी। इस बात को समझने के लिए कि हमारा माहौल कैसा है, वहाँ की ज़मीनी तश्कील यानी कुदरती तश्कील की मालूमात होना ज़रूरी है। चौथी जमात में हमने नक्शे के बारे में मालूमात हासिल की थी। इस साल हम नक्शा हमारा साथी इस सबक में ज़मीन की शक्लों का तारुफ हासिल करेंगे। साथ ही साथ नक्शे में कुदरती तश्कील ज़ाहिर करने का तरीक़ा, बुलंदी और गहराई के लिए रंगों का इस्तेमाल और इशारों और अलामतों का इस्तेमाल सीखेंगे। हमारे माहौल में ज़मीन की सतह एक जैसी नहीं होती है। नशेब फराज की वजह से ज़मीन पर ख़ास शक्लें बनती हैं। इस वजह से पहाड़ी, वादी, सतह मुर्तफ़ा, मैदान, जज़ायर वग़ैरह ज़मीनी शक्लें बनती हैं। ये बातें आप तीसरे सबक में पढ़ चुके हैं। आपको याद है तीसरा सबक ज़मीन और जानदारों की दुनिया, उसमें हम ज़मीन की इन मुख्तलिफ शक्लों का मुताला कर चुके हैं। तो अब आप अच्छी तरह जानते हैं हमारे माहौल में ज़मीन की सतह एक जैसी नहीं होती है। नशेबो फराज की वजह से ज़मीन पर ख़ास शक्लें बनती हैं। इस वजह से पहाड़, चट्टानें, वादी, सतह मुर्तफ़ा, जिसे अंग्रेजी में टेबल लैंड कहा जाता है, मैदान, और जज़ायर वग़ैरह ज़मीनी शक्लें बनती हैं। तो देखा आपने हमारी ज़मीन कितनी खूबसूरत है। इस बात को समझने के लिए कि हमारा माहौल कैसा है, वहाँ की ज़मीनी तश्कील यानी कुदरती तश्कील की मालूमात होना ज़रूरी है। चौथी जमात में हमने नक्शे के बारे में मालूमात हासिल की थी। उसमें 5000 साल कदीम नक्शा भी शामिल था। नक्शा नवीसी की साइंस यानी नक्शा बनाने का इल्म अब काफ़ी तरक्की कर चुका है। हमारे बुजुर्ग भी नक्शे बनाते थे। नक्शे बनाने के लिए वो हैवानात के चमड़े, हड्डियाँ, कौड़ियाँ, मिट्टी पत्थर की तख्ती वग़ैरह इस्तेमाल करते थे। तकरीबन 5000 साल कबल मेसोपोटामिया नाम का मुल्क
موجود تھا۔ اس ملک کا کچھ حصہ دکھانے والی اس وقت کی مٹی کی تختی یعنی کلے ٹیبلٹ سامنے دی ہوئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے بزرگ بھی نقشے بناتے تھے۔ کیا آپ جانتے ہیں سب سے پہلا نقشہ کس نے بنایا؟ سب سے پہلا نقشہ ایک یونانی فلسفی انیگزیمینڈر نے تیار کیا۔ 6 صدی قبل مسیح میں یونانی فلسفی انیگزیمینڈر نے پہلا نقشہ تیار کیا۔ نقشے کے لیے انگریزی لفظ ہے میپ، MAP میپ، اور یہ جو لفظ میپ ہے یہ دراصل ایک لاطینی لفظ میپا سے اخذ کیا گیا ہے، یعنی the word map comes from the Latin word mappa۔ میپا کا کیا مطلب ہے؟ میپا means napkin، cloth یا شیٹ۔ گلوب ہو یا نقشے، یہ ہمارے لیے انتہائی کارآمد ہیں۔ نقشوں کے ذریعے علم جغرافیہ کو بہتر طور سے سمجھا جا سکتا ہے۔ زمین کے کسی بھی چھوٹے یا بڑے حصوں کو ظاہر کرنے کے لیے نقشوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ نقشہ نگاری ایک فن اور نقشہ بنانے کی سائنس ہے۔ نقشہ نگاری یعنی نقشے بنانا یہ ایک فن ہے اور نقشہ بنانے کی سائنس ہے۔ نقشوں کے ذریعے بے شمار معلومات کو پیش کیا جا سکتا ہے۔ انسان کو قدیم زمانے سے نقشہ بنانے کی ضرورت محسوس ہوتی تھی۔ اس زمانے میں نقشے کا استعمال خاص طور پر جنگ کے لیے ہوتا تھا۔ جنگ کے دوران علاقے کی زمینی تشکیل یا قدرتی تشکیل کی گہری معلومات ضروری ہوتی تھی۔ دشمن کو شکست دینے کے لیے تدابیر کرنا آسان ہوتا تھا۔ اس کے لیے ماحول کی زمینی تشکیل کے نقشے استعمال ہوتے تھے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جنگ کے دوران استعمال کیا گیا ایک قدیم نقشہ۔ ان کی مدد سے دشمن کو شکست دینے کی تدابیر کرنا آسان ہوتا تھا۔ آج کل نقشوں کی بنیاد پر زمین کی شکلیں مختلف طریقوں سے بتائی جا سکتی ہیں۔ نقشے بنانے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ زمینی شکلوں کی اونچائی، حیت وغیرہ کے فرق کو مد نظر رکھ کر نقشے میں زمین کی مختلف شکلیں دکھائی جا سکتی ہیں۔ نقشے پر زمین کی ان شکلوں کو الگ الگ طریقوں سے دکھایا جاتا ہے۔ کاغذ پر نقشہ بناتے وقت زمینی تشکیل کی طوالت اور وسعت آسانی سے دکھا سکتے ہیں، لیکن زمینی تشکیل کی گہرائی اور اونچائی آسانی سے نہیں دکھا پاتے ہیں۔ نقشے میں ان چیزوں کو بتانے کے لیے الگ الگ طریقے استعمال ہوتے ہیں۔ آج ہم نقشے میں زمینی تشکیل کی گہرائی اور اونچائی بتانے والے الگ الگ طریقوں کے متعلق معلومات حاصل کریں گے۔ تو نقشہ بنانے کے طریقے۔ پہلا طریقہ ہے ہم ارتفاع خطی طریقہ، جسے انگریزی میں کہتے ہیں کانٹور لائن میتھڈ۔
دوسرا طریقہ ہے رنگ کا تدریجی طریقہ یعنی لیئر ٹنٹنگ میتھڈ، اور تیسرا طریقہ ہے منبتی خاکہ ڈیجیٹل ایلیویشن ماڈل۔ آئیے ان طریقوں کے متعلق تفصیلی معلومات حاصل کرتے ہیں۔ نقشہ بنانے کے طریقوں میں پہلا طریقہ ہے ہم ارتفاع خطی طریقہ کانٹور لائن میتھڈ۔ یہاں لفظ ارتفاع سے کیا مراد ہے؟ ارتفاع کا مطلب ہے بلندی، ابھار، اور ہم لفظ کسی کام میں شرکت ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو ہم ارتفاع یعنی ایک جیسی بلندی، انگریزی میں اس کے لیے لفظ ہے کانٹور لائن میتھڈ۔ کانٹور کا مطلب ہے an outline specially of a curving or irregular figure۔ تو ہم ارتفاع خطی طریقہ جس میں ایک جیسی بلندی کے مقامات طے کیے جاتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں یہ طریقہ دراصل ہے کیا۔ اس طریقے کا استعمال کب کیا جاتا ہے؟ نقشے میں زمین کے نشیب و فراز بتانے کے لیے یہ طریقہ استعمال ہوتا ہے۔ نشیب یعنی پستی، گہرائی، اور فراز یعنی بلندی۔ تو نقشے میں جب زمین کی گہرائی اور بلندی بتانا ہو تو یہ طریقہ استعمال ہوتا ہے۔ تصویر میں آپ یہ پہاڑ دیکھ رہے ہیں۔ اب نقشے میں اس پہاڑ کی اونچائی کو کاغذ پر دکھانا اتنا آسان نہیں ہے۔ زمینی تشکیل کی اس اونچائی کو بتانے کے لیے ہم ارتفاع خطی طریقہ استعمال کیا جاتا ہے، یعنی کانٹور لائن میتھڈ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کانٹور لائن میتھڈ یعنی ہم ارتفاع خطی طریقے کی مدد سے کس طرح نقشے میں زمین کے نشیب و فراز بتائے جاتے ہیں، آئیے معلوم کرتے ہیں۔ سب سے پہلے زمین کی اونچائی سطح سمندر سے ناپی جاتی ہے۔ اس کے بعد ایک جیسی بلندی کے مقامات طے کیے جاتے ہیں۔ نقشے میں ان کا اندراج مناسب جگہوں پر کیا جاتا ہے۔ ہم ارتفاع خطی طریقے میں سب سے پہلے زمین کی اونچائی سطح سمندر سے ناپی جاتی ہے۔ اس کے بعد ایک جیسی بلندی کے مقامات طے کیے جاتے ہیں۔ نقشے میں ان کا اندراج مناسب جگہوں پر کیا جاتا ہے۔ آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں۔ نقشے میں درج کردہ ان مقامات کو خط کھینچ کر ایک دوسرے سے جوڑتے ہیں۔ مساوی بلندی کے مقامات کو جوڑنے والے اس خط کو ہم ارتفاع خط کہتے ہیں۔ تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں مساوی بلندی کے جو مقامات ہیں انہیں اس طرح خط کھینچ کر جوڑا گیا ہے۔ اس خط کو ہم ارتفاع خط کہتے ہیں۔ تو ہم ارتفاع خطی طریقے میں سب سے پہلے زمین کی اونچائی سطح سمندر سے ناپی جاتی ہے۔ اس کے بعد ایک جیسی بلندی کے مقامات طے کیے جاتے ہیں۔ نقشے میں ان کا اندراج مناسب جگہوں پر کیا جاتا ہے۔ نقشے میں درج کردہ ان مقامات کو خط کھینچ کر ایک دوسرے سے جوڑتے ہیں۔ مساوی بلندی کے مقامات کو جوڑنے والے اس خط کو کیا کہتے ہیں؟ ہم ارتفاع خط کہتے ہیں۔ یہاں نقشے میں آپ دیکھ سکتے ہیں
اس میں مساوی بلندی کے مقامات کی بنیاد پر خطوط کھینچے گئے ہیں۔ اس طریقے سے علاقے کا نشیب و فراز آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ علاقے کی ڈھلان اور مختلف مقامات کا ارتفاع یعنی بلندی سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ واضح رہے کہ ہم ارتفاع خطوط کے درمیان فاصلہ کم ہو تو اس مقام کی ڈھلان تیز ہوتی ہے، سٹیپ سلوپ جسے ہم کہتے ہیں۔ تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں تیز ڈھلان کے مقام پر ہم ارتفاع خطوط کے درمیان فاصلہ کم ہے، اور اگر فاصلہ زیادہ ہو تو زمین کی ڈھلان کم ہوتی ہے، جینٹل سلوپ۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کم ڈھلان کے مقامات پر ہم ارتفاع خطوط کے درمیان فاصلہ زیادہ نظر آ رہا ہے۔ تو اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ ہم ارتفاع خطوط کے درمیان فاصلہ کم ہو تو اس مقام کی ڈھلان تیز ہوتی ہے، اور اگر فاصلہ زیادہ ہو تو زمین کی ڈھلان کم ہوتی ہے۔ ہم ارتفاع خطی طریقے کی مدد سے ہم کسی علاقے کا نشیب و فراز آسانی سے سمجھ سکتے ہیں۔ نقشہ بنانے کا دوسرا طریقہ ہے رنگ کا تدریجی طریقہ۔ آئیے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ رنگ کا یہ تدریجی طریقہ کیا ہے۔ رنگ کا تدریجی طریقہ، لفظ تدریج سے کیا مراد ہے؟ تدریج کا مطلب ہے درجہ بدرجہ، آہستہ آہستہ یا زینہ بزینہ، سٹیپ بائی سٹیپ۔ تو اس طریقے میں مختلف رنگوں کا بتدریج استعمال ہوتا ہے، درجہ بدرجہ مختلف رنگوں کا استعمال کرتے ہوئے زمینی تشکیل کو ظاہر کیا جاتا ہے۔ یہ طریقہ بڑا ہی دلچسپ ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کیسے مختلف رنگوں کا درجہ بدرجہ استعمال کرتے ہوئے زمینی تشکیل کو ظاہر کیا جاتا ہے۔ رنگ کا تدریجی طریقہ، جسے انگریزی میں کہتے ہیں لیئر ٹنٹنگ میتھڈ، یہ طریقہ ہم ارتفاع خطوط پر مبنی ہے۔ اس طریقے میں ہم ارتفاع خطوط کے درمیان رنگ بھرتے ہیں۔ ہر رنگ اونچائی کی مناسبت سے مقرر کیا جاتا ہے۔ اس نقشے کو ذرا غور سے دیکھیے۔ یہاں مختلف رنگوں کے استعمال سے زمینی تشکیل کو ظاہر کیا گیا ہے۔ مثلاً آبی حصے کے لیے نیلا رنگ، اور اس سے لگی ہوئی زمین کے لیے گہرا ہرا رنگ، اس سے زیادہ بلند زمین کے لیے ہلکا ہرا، اور اس سے بھی زیادہ بلند زمین کے لیے پیلا وغیرہ۔ اس طرح مختلف رنگوں کے استعمال سے زمینی تشکیل کو سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے۔ رنگ کے تدریجی طریقے میں ہر رنگ اونچائی کی مناسبت سے مقرر کیا جاتا ہے۔ اس طریقے میں ہم ارتفاع خطوط کے درمیان رنگ بھرتے ہیں۔ ابھی ہم نے دیکھا آبی حصے کے لیے نیلا رنگ، اور اس سے لگی ہوئی زمین کے لیے گہرا ہرا رنگ، اس سے زیادہ بلند زمین کے لیے ہلکا ہرا، اور اس سے بھی زیادہ بلند زمین کے لیے پیلا رنگ۔ تو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں بلندی میں فرق کے مطابق
रंगों की आमेजिश में तब्दीली होती है। यहाँ रंगों की ये जदूल दी हुई है, इसे गौर से देखिए, इसका मुशाहिदा कीजिए। बुलंदी में फ़र्क के मुताबिक रंगों की आमेजिश में होने वाली तब्दीली पर तवज्जो दीजिए। हम इर्तिफा खुतूत के दरमियान इस्तेमाल किए हुए रंगों की वजह से ज़मीनी तश्कील का फ़र्क फ़ौरन समझ में आता है। नक्शा बनाने का तीसरा तरीका है मुनब्बती खाका। मुनब्बती खाका, इसमें लफ्ज़ मुनब्बत से क्या मुराद है? मुनब्बत का मतलब है वो नक्श जो अपनी सतह से उभरा हुआ हो। मुनब्बती खाका, इसे अंग्रेजी में कहते हैं डिजिटल एलिवेशन मॉडल। ये जदीद तरीन तरीका है। इसके लिए मस्नूई सैयारों की मदद ली जाती है, जिनके ज़रिए मिलने वाली मालूमात का इस्तेमाल करके ये नक्शे बनाए जाते हैं। इन नक्शों को गौर से देखिए। बुलंदी के मुताबिक ज़मीन की तश्कील में होने वाली तब्दीली वाज़ेह तौर पर नज़र आती है। मुनब्बती खाके का तरीका इस्तेमाल करके नक्शे बनाए जाएं तो इलाके की कुदरती तश्कील या ज़मीनी तश्कील सही तौर पर समझ में आती है, यानी ऊंचाई, गहराई या ढलान वगैरह का तसव्वुर वाज़ेह होता है। कंप्यूटर की मदद से इस नक्शे के हर एक नुक्ते की ऊंचाई देखी जा सकती है। हम इन नक्शों का इस्तेमाल फौजी मुहिम, सयाहत, कोहे पैमाई की राह मुतय्यन करने, माहौल की तरक्की की मंसूबाबंदी करने जैसे मुतअद्दिद उमूर के लिए करते हैं। ग्लोब और नक्शे हमारे लिए बड़े ही कारआमद साबित होते हैं। ज़मीन के किसी भी छोटे या बड़े हिस्सों को जाहिर करने के लिए नक्शों का इस्तेमाल किया जाता है। फौजी मुहिम में नक्शों का इस्तेमाल होता है। सयाहत यानी हम किसी इलाके की सैर के लिए जाते हैं और उस इलाके से अच्छी तरह वाकिफ नहीं होते, तो ये नक्शे हमारे लिए मददगार साबित होते हैं। कोहे पैमाई की राह मुतय्यन करने, कोहे पैमा नक्शों का इस्तेमाल करते हैं। नक्शों की मदद से वो अपना रास्ता यानी अपना रूट जो है वो तय करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं माउंट एवरेस्ट पर जाने के लिए किस तरह रास्ता मुतय्यन किया गया है। किसी इलाके की तरक्की की मंसूबाबंदी करने के लिए नक्शे बनाए जाते हैं। इस तरह रीजनल डेवलपमेंट में ये नक्शे कारआमद साबित होते हैं। क्या आप जानते हैं मौजूदा दौर में नक्शे बनाने के कई जदीद तरीके तरक्की पा चुके हैं। इससे पहले प्रकाश छाया तरीका इस्तेमाल करके नक्शे बनाए जाते थे। ये नक्शा जो आप देख रहे हैं ये प्रकाश छाया की मिसाल है। कई लोग नक्शे का इस्तेमाल करते हैं।
खाका या नक्शे में अलग अलग इकाइयाँ दिखाई जाती हैं। मसलन भारत के इन नक्शों में कुदरती वसाइल की निशानदही की गई है और मुख्तलिफ इकाइयों की मदद से उन्हें जाहिर किया गया है। इन इकाइयों को अगर अलग अलग तरीकों से बताया जाए तो खाका या नक्शा समझना मुश्किल हो जाता है। इसलिए नक्शे में बताई गई इकाइयाँ सबको आसानी से समझ में आने के लिए अलामतों और इशारों का इस्तेमाल होता है। मखसूस और यकसा तरीके से अलामात और इशारे जाहिर किए जाते हैं ताकि वो सबको आमतौर पर समझ में आ जाएं। इन अलामतों और इशारों के मुतालिक तफसीली मालूमात इंशाल्लाह हम अगले सेशन में हासिल करेंगे। आज हमने नक्शे में ज़मीनी तश्कील की गहराई और ऊंचाई बताने के लिए इस्तेमाल होने वाले अलग अलग तरीकों के मुतालिक मालूमात हासिल की। आइए एक बार उनका इआदा कर लेते हैं। पहला तरीका है हम इर्तिफा खती तरीका, अंग्रेजी में उसे कहते हैं कॉन्टोर लाइन मेथड। दूसरा तरीका है रंग का तदरीजी तरीका यानी लेयर टिंटिंग मेथड। और तीसरा तरीका है मुनब्बती खाका डिजिटल एलिवेशन मॉडल। हम इर्तिफा खती तरीका, नक्शे में ज़मीन के नशेब व फराज बताने के लिए ये तरीका इस्तेमाल होता है। ज़मीन की ऊंचाई सतह समुंदर से नापी जाती है, उसके बाद एक जैसी बुलंदी के मकामात तय किए जाते हैं। नक्शे में उनका इंदराज मुनासिब जगहों पर किया जाता है। नक्शे में दर्ज करदा इन मकामात को ख़त खींचकर एक दूसरे से जोड़ते हैं। मसावी बुलंदी के मकामात को जोड़ने वाले इस ख़त को क्या कहते हैं? हम इर्तिफा ख़त। और आपको याद होगा हम इर्तिफा खतूत के दरमियान फासला कम हो तो उस मकाम की ढलान तेज़ होती है और अगर ये फासला ज़्यादा हो तो ज़मीन की ढलान कम होती है। दूसरा तरीका है रंग का तदरीजी तरीका। ये तरीका हम इर्तिफा खतूत पर मबनी है। इस तरीके में हम इर्तिफा खतूत के दरमियान रंग भरते हैं। हर रंग ऊंचाई की मुनासिबत से मुकर्रर किया जाता है। आबी हिस्से के लिए कौन सा रंग? नीला रंग। और उससे लगी हुई ज़मीन के लिए गहरा हरा रंग। उससे ज़्यादा बुलंद ज़मीन के लिए हल्का हरा और उससे भी ज़्यादा बुलंद ज़मीन के लिए पीला। इस तरह बुलंदी में फ़र्क के मुताबिक रंगों की आमेज़िश में तब्दीली होती है। हम इर्तिफा खतूत के दरमियान इस्तेमाल किए हुए रंगों की वजह से ज़मीनी तश्कील का फ़र्क फ़ौरन समझ में आता है। तीसरा तरीका है मुनब्बती खाका यानी डिजिटल एलिवेशन मॉडल। ये जदीद तरीन तरीका है। इसके लिए मसनूई सैयारों की मदद ली जाती है जिनके ज़रिए मिलने वाली मालूमात का इस्तेमाल करके ये नक्शे बनाए जाते हैं। तो आज हमने क्या सीखा? ज़मीन की शक्लों का तारुफ, नक्शे में कुदरती तश्कील ज़ाहिर करने का तरीका, बुलंदी और गहराई के लिए रंगों का इस्तेमाल। नक्शे में मुख्तलिफ इशारों और अलामतों के इस्तेमाल के ताल्लुक से इंशाल्लाह हम अगले सेशन में मालूमात हासिल करेंगे।
آپ نقشے اور گلوب کے متعلق تو جانتے ہیں. کیا آپ نے ایٹلس کا نام سنا ہے؟ ایٹلس کسے کہتے ہیں؟ یہ کیا ہوتا ہے اور اس کا نقشوں سے کیا تعلق ہے؟ ذرا غور کیجئے، معلومات حاصل کرنے کی کوشش کیجئے. اس پر انشاءاللہ ہم اگلے سیشن میں بات کریں گے. آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا. انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے. السلام علیکم.